बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नो डाउट के ख्वाबों में अल्लाह की तरफ से ये मैसेजेस हैं इंसानों के लिए कि उनकी ज़िंदगी में कोई खुशहाली आ रही है या कोई आगे कोई टेंशन और आजमाइश और परेशानी आ रही है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त या बशारत देने के लिए ख्वाब दिखाते हैं, या किसी बुरी चीज़ जो ख्वाब में आ रही है फ्यूचर में उससे बचने के लिए इंसान को आगाह कर रहे होते हैं ताकि इंसान उसके लिए परेशानी से बचने के लिए बेहतरीन कोई तदबीर करे। तो तीन चीज़ें, एक जादू, एक जिन्नात या आसेब जिसे हम कहते हैं, और तीसरा नज़र बद। ये तीनों चीज़ें इंसान के साथ जो शर के लिहाज से रिलेट हुई है इंसान के साथ, ये बिल्कुल एक जैसी हैं। इनके असरात भी एक जैसे होते हैं, हत्ता कि इनकी ख्वाबें भी एक जैसी होती हैं। तो कभी कभी ऐसा होता है कि एक इंसान को सिर्फ नज़र बद है या किसी बच्चे को नज़र बद है, या खुदा न खास्ता किसी इंसान को आसेब है, तो जो राकी हैं, जो अहले इल्म जो इसका इलाज करते हैं रूहानी तौर पर, वो इसको आखिरी स्टेज जो जादू है उसके साथ जोड़ देते हैं और उसकी वजह से सहब ख्वाब पैनिक में चला जाता है कि मेरे ऊपर तो जादू होया हुआ है। उसके आसाब जवाब दे देते हैं और वो परेशानी और पैनिक में और खौफ में और डिप्रेशन में चला जाता है, जिसकी वजह से अगर किसी के साथ जादू नहीं है तो उसको जादू बता देना ये बहुत बड़ी ख़यानत है। इन तीनों चीज़ों की, यानी जादू, आसेब और नज़र बद, इन तीनों की जो ख्वाबें हैं वो भी एक जैसी ही होती हैं, इसलिए कि इन तीनों चीज़ों में जिन्नात इन्वॉल्व होते हैं। वो इंसान के साथ इन्वॉल्व होते हैं इम्प्लीमेंट करने के लिए। यानी जादू जब किया जाता है तो जादू करने के बाद जिसने उसका इम्प्लीमेंट करना होता है वो तो जिन्नात ही होते हैं, और अगर असेब है तो उसमें भी जिन्नात हैं। फ़र्क ये है कि यहाँ पर सेपरेट जिन्नात हैं और वहाँ जादू के काम को मुकम्मल करने के लिए वो मुकल्लफ होते हैं, उनको मुकल्लफ किया गया होता है। इसी तरह नज़र बद का भी इसी तरह का मामला है। तो लोग जो हैं, जो अहले इल्म इस फील्ड में काम करने वाले, वो ये तो ज़रूर कहते हैं कि जादू है, या किसी वक्त वो उसको जिन्नात या आसेब करार देते हैं, लेकिन जब वो दम करते हैं तो उन तीनों चीज़ों को, यानी कि जो जादू ख़त्म करने की जो आयात हैं और जो कलाम हैं, जो जिन्नात आसेब से महफूज रहने के लिए जो कलाम और आयात हैं, और जो नज़र बद के लिए जो कलाम है रुक़िया के लिए, इसको वो तीनों को ही नथी करके वो पढ़ देते हैं इंसान के ऊपर। लेकिन जब वो कह रहे होते हैं तो वो एक ही बात कहते हैं कि जादू है। ज़रूरी नहीं कि इंसान के ऊपर जादू ही हो, इंसान पर जादू हो सकता है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हर चीज़ को जादू के साथ अटैच करना मुनासिब नहीं है। बस औकात अहले इल्म सांप देखने को वो ये कह देते हैं कि जादू है, या काला कुत्ता देखने को वो कह देते हैं कि जादू है, लेकिन ये चीज़ हरफ आखिर नहीं होती। उसकी वजह यह है कि वो औरत जिसने ख्वाब पूछी थी कि मैंने 3 सांप देखे, और वो ये कह रही है कि जब भी मैं सांप देखती हूँ और मेरे साथ कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं मेरी फैमिली में, मेरी लाइफ में, और चूँकि वो ये समझ रही थी कि उसको ये बताया गया था कि सांप देखना जादू ही की इलामत है, तो जिसकी वजह से वो पैनिक में चली जाती थी और वो किसी ना किसी परेशानी के लिए खुद को पहले से ही तैयार कर देती थी। लेकिन जब उसने ख्वाब पूछा तो उस ख्वाब में ये था कि 3 सांप उसने देखे और वो परात में हैं और उसकी तरफ उछल कर आ रहे हैं और फिर वापस परात में जा रहे हैं। तो जब उसने मुझसे ख्वाब पूछा तो मैंने उसके लिए बयान किया कि खातून, क्या आपके 3 बेटे हैं? उसने कहा मेरे 3 बेटे हैं। तो मैंने कहा ये ख्वाब की तबीर में तो 3 बेटे आ रहे हैं और वो ये भी आ रहा है कि ये ख़ानदान के सबसे शरारती तरीन बच्चे हैं, तो क्या ऐसे है? उसने कहा बिल्कुल ऐसे ही है। तो मैंने कहा ये तो आपके बच्चे आ रहे हैं, और जब मैंने कहा ख्वाब में जब आपने बयान किया कि वो मुझे काटते नहीं हैं, तो जब वो काटते नहीं थे तो वो उसके बच्चे थे, क्योंकि सांप की ख्वाबों की जो ताबीरें हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और वो सियाक़ो सबाक़ के लिहाज से उसकी ताबीर की जाती है। लेकिन ये कहना कि जादू है और इस चीज़ का अगले का ज़हन बना देना और फिर उसको कह देना कि किसी आपके करीबी ने किया है, तो वहाँ पर मसला यह है कि हर इंसान की ज़िंदगी में
اس سے کچھ پیار کرنے والے بھی ہوتے ہیں اور کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے ساتھ مخالفت چل رہی ہوتی ہے، تو فوری طور پر انسان کا جو ذہن ہے ان رشتہ داروں کی طرف جاتا ہے جو اس کے مخالف ہوتے ہیں، جن کے ساتھ اختلافات چل رہے ہوتے ہیں لائف میں۔ اور لائف میں ایسا تو ہوتا ہے، کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جس کا زندگی میں کوئی مخالف نہ ہو، ہر ایک فیملی میں کسی نہ کسی کے ساتھ تو اختلافات ہوتے ہی ہیں۔ فوری طور پر وہ جو جس کو بتایا گیا ہوتا ہے کہ جادو ہے، وہ اس کا ذہن انہی رشتہ داروں کی طرف جاتا ہے اور وہ یہ سمجھنے لگ جاتا ہے کہ یہی میرے حاسد ہیں، انہوں نے ہی میرے اوپر کچھ کیا ہوا ہے۔ اس کے دو نقصان ہوتے ہیں، اس جو کچھ بتایا گیا اور جو کچھ ذہن بنایا گیا ہوتا ہے اس کے حساب سے وہ فوری طور پر اس کے ذہن میں وہی لوگ آتے ہیں اور یہ ان کے ساتھ اپنا ذہن بنا لیتے ہیں کہ یہ ان لوگوں کا کیا دھرا ہے، کسی اور کا کیا ہے، کسی اور نے کیوں کرنا ہے، تو یہی ہیں جن کے ساتھ میری مخالفت ہے۔ اس کے جو دو نقصانات ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ پھر ان کے ساتھ صلح نہیں کرتے، اپنے ان رشتہ داروں کے ساتھ صلح نہیں کرتے، قطع تعلق ہو جاتے ہیں۔ اور اس کی وجہ سے دو نقصان آتے ہیں، ایک یہ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بخاری شریف کی حدیث ہے، حدیث نمبر 1468 حدیث کو روایت کی ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا من احب ان یبسط له فی رزقه وَأَن يُنْسَأْ لَهُ فِي أَثَرِهِ، دوسری روایت میں ہے وَأَن يُنْسَأْ لَهُ مِنْ أَثَرِهِ فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ، کہ جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کا رزق بڑھا دیا جائے، اس کے رزق میں برکتیں ڈال دی جائیں اور اس کی عمر جتنی ہے اس سے عمر میں بھی اضافہ کر دیا جائے، تو پھر اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جو اپنے تعلقات ہیں ان کو توڑے نہ بلکہ ان کو جوڑے۔ تو یہ والے جس ٹریک پر ایک انسان کو ڈال دیا جاتا ہے جادو کے معاملات میں، اس کی وجہ سے خاندان کا جو معاشرتی نظام ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے اور انسان بدگمانی پر اتر آتا ہے، اور اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے، اس میں قصور تو اس کا ہے جس نے اس کو اس چیز پر لگایا کہ آپ کے اوپر تو جادو کیا ہوا ہے اور آپ کے قریبی کسی نے کیا ہوا ہے۔ تو دو نقصان ہوتے ہیں کہ ایک رزق میں تنگی آتی ہے قطع رحمی کی وجہ سے کیونکہ ان سے صلح نہیں کر پاتا، ذہن خراب ہو چکا ہوتا ہے، اور دوسرا اس کی جو عمر ہے وہ جتنی ہونی چاہیے اس سے کم ہو جاتی ہے اور اس میں اضافہ نہیں کیا جاتا۔ جب یہ جو معاملات ہیں جب یہ سامنے آئے تو کسی چیز کو کسی نے جادو قرار دیا تھا جبکہ وہ جادو نہیں تھا، اس میں تو صرف آسیب اور جنات کا معاملہ تھا، اور جب حاضری ہوئی تو پوچھا گیا، جنات سے پوچھا گیا کہ تم لوگ اس کے ساتھ کیوں چمٹے ہو، اس کا کیا قصور ہے، اس مریض کا کیا قصور ہے جس کے ساتھ تم چمٹے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ کسی سفر پر جا رہا تھا اور آگے کسی خالی جگہ پر میں اور میری فیملی ہم دسترخوان بچھا کر اپنا کھانا کھا رہے تھے، اور یہ سیدھا آیا اور اس نے وہاں پر پیشاب کر دیا، اور وہ جو پیشاب ہے وہ ہمارے دسترخوان کے اوپر کیا اس نے، اور ہمارا کھانا بھی خراب ہوا، ہمارے معاملات ڈسٹرب ہوئے، ہم اپسیٹ ہوئے، جس کی وجہ سے ہم وہاں سے اس کو چمٹے تھے تاکہ ہم اس کو تکلیف دیں۔ تو یہ تو جادو نہیں تھا، وہ تو محض جو اسیب تھا، اور اس کی اور اگر اس نے یہ پڑھا ہوتا اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، تیری حفاظت میں آتا ہوں خبیث جنوں سے اور خبیث جننیوں سے، تو تب یہ نوبت پیش نہ آتی کہ وہ اس کے ساتھ چمٹتے، کیونکہ یہ پڑھنے سے اس مخلوق پر حجت قائم ہو جاتی ہے کہ اس نے دعا پڑھی ہے پیشاب کرنے سے پہلے۔ لیکن پھر ان کو سمجھایا گیا کہ آپ لوگ، جنات کو یہ بات سمجھائی گئی کہ آپ لوگ جانتے ہو کہ آپ لوگ ہم انسانوں کو دیکھ سکتے ہو ہر حالت میں، ہر روٹین میں، ہر فیس میں، جبکہ ہم لوگ آپ لوگوں کو نہیں دیکھ سکتے۔ تو جب اس نے پیشاب کیا تو تم لوگ تو اس کو نظر نہیں آ رہے تھے، تو اس کو تو پتہ نہیں تھا۔ یہ بات سمجھا کر ان کو قائل کیا گیا کہ آپ لوگ اس کے اندر سے نکل جاؤ
اور اس کو تکلیف مت دو۔ دوسری چیز، ایک دفعہ کسی انسان کے ساتھ کچھ پرابلم تھی اور کسی خاتون کے ساتھ کوئی پرابلم تھی اور جنات اس کو تنگ کرتے تھے، عصیب تھا، تو وہاں پر جب دم کیا گیا تو ان سے پوچھا گیا کہ تم لوگ کیوں چمٹے ہو اس کے ساتھ؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ خاتون اپنا واش روم دھو رہی تھی اور کموڈ گندا تھا اور کموڈ کے اندر اس نے گرم پانی ڈالا تھا اور اس کی وجہ سے میں اور میری فیملی اس جگہ پر موجود تھے اور ہم جل گئے۔ اب کوئی یہ کہے کہ آگ، یہ جو شیاطین ہیں، یہ جو جنات ہیں، یہ تو آگ سے بنے ہوئے ہیں تو وہ تو جل ہی نہیں سکتے، ایسی